مسلمان کیا ہے؟ کیا ایک مسلمان ٹیررسٹ ہے یا ایک نیک انسان؟ یہ لوگ ہمیں کیا سمجھتے ہیں اور ہمیں کیا جانتے ہو؟ چلو سنو. ان کی نظر میں طالبان مسلمان, ان کی نظر میں بے ایمان مسلمان, ان کی نظر میں گناہگار مسلمان, ان کی نظر میں بیکار مسلمان, ان کی نظر میں برا بندہ مسلمان, ان کی نظر میں کتنا گندا مسلمان. ارے تو مت لگانا پرانا ان کا کام, ذرا غور سے تو سن کون ہے مسلمان. پہلا دنیا پہ آیا انسان مسلمان, دنیا کا تھا پہلا سائنسدان مسلمان, ایک دین ایک رب ہے پہچان مسلمان, 800 سال حکومت کے حکمران مسلمان, جس پہ نازل ہوا قرآن مسلمان, جس کے لیے بنا دیے دو جہاں مسلمان, بڑے بہادر دلیر ایک جان مسلمان, دیکھ کتنا سمجھنا آسان مسلمان. بیٹا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. صبح کا سویرا یا ہو رات کا اندھیرا, ایک ہی بات نے مجھے چاروں طرف سے ہے گھیرا. آخر کب تک اب میں غم سہوں ہوں, شاید آ گیا ہے وقت اب کچھ میں کہوں. آخر کیوں مسلمان نشانہ ان کا بنتا, آخر کیوں ہر ڈرون مسلمانوں پہ ہی گرتا, آخر کیا ہے وجہ جو ہم سے اتنا ڈرتے, آخر کیوں ٹیررسٹ کہہ کے ہمیں ہی پکڑتے. ارے ارے ہم نہیں ایسے, لیکن ہماری وجہ سے تم پیروں پہ کھڑے. یاد کرو جس نے کیا تھا ایک علم شروع, جس کو خود ہی تم کہتے ہو کیمسٹری کا گرو. ہاں نام جس کا تھا جابر بن حیان, وہ بھی تھا مسلمان. نور پیدا کرے ہم تم پر ہم احسان, جانی جاؤ کیا ہے شان مسلمان. کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہر بندہ ہے نشانہ, یہاں پہ کوئی نہ ٹھکانا انجام, اپنا سوچو سالوں سب نے مر جانا. اسی لیے میں نے دل کی بات کر دی, جو بھی سچائی ہے سب کے سامنے رکھ دی. اب تو خود ہی بتا کس کا کیا رتبہ, کون اچھا ہے یہاں پہ کون نکلا برا. اگر باتیں میری سن کے تو سوچو میں بیٹھا, تو جا بھائی جا, جا ڈوب مر جا. میں بھی چاہتا تیری طرح اٹھا لیتا ہتھیار, لیکن دین میرا کہتا کرو سب سے تم پیار. یہ تو دیکھ میرے دین کی پیاری باتیں, دل کو چھو جاتی ہیں اس کی ساری باتیں. میں نے سامنے بٹھا کے تجھے سب سمجھایا, میں نے حوالے بھی دے کے تجھے سب کو بتایا. اب تو جان جا کافی کیا ہے تیری اوقات, اور دماغ میں بٹھا لے میری ایک ایک بات. کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. ہاں کہتا اسلام کرو سب اچھے کام, ملے گا تمہیں ضرور آخرت میں انعام. اب خود ہی دیکھ لو کون ہے مسلمان, ایک ٹیررسٹ, ایک برا بندہ یا ایک اچھا انسان. اگر اب بھی تمہیں سمجھ نہیں آیا کہ مسلمان کیا ہے, تو بھائی تیرا کچھ نہیں ہوگا.